الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. دن دیندار ہوں گے. اجازت دیں. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں, بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں, دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج جو میں عمل آپ کے ساتھ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا اور بہت ہی نایاب عمل ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہ بہت نایاب حاضر مقلات کا عمل ہے. اور سب سے پہلے آپ کو یہ بتاتی جاؤں کہ آج کل جتنے بھی عمل میں پیش کر رہی ہوں جنات کے ہیں, آپ لوگوں کی فرمائش پر ہی عمل کو پیش کیا جا رہا ہے. سب سے پہلے اس عمل کی زکات ادا کریں. عروج ماہ 9 چندی جمعرات کو کسی خالی مکان میں عمل کریں جہاں بالکل
آپ کے علاوہ کوئی موجود نہ ہو. عمل کے دوران اگر بتی ضرور جلائیں، عمل اندھیرے میں کریں، روشنی نہ ہو. عمل با پرہیز کریں. عمل کی 11 تسبیحیں روزانہ آپ اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ پڑھیں گے. عمل 41 یوم کا ہے، 41 یوم تک ہی آپ اس کی زکوۃ کو ادا کریں گے. 41 یوم کا جو عمل ہوتا ہے وہ زکوۃ کبیرہ ہوتی ہے، اور جو 21 دن کا عمل ہوتا ہے وہ زکوۃ صغیرہ ہوتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ عمل کی زکوۃ صغیرہ ادا کریں تو آپ 21 دن تک کریں، اگر چاہتے ہیں کہ زکوۃ کبیرہ ادا کریں، عمل زیادہ فیضیاب ہو، تو پھر مکمل زکوۃ ادا کریں. جب بھی کبھی مقلین بادشاہ کے، یعنی آج جو عمل ہے ایک بادشاہ کا ہے، تو جب بھی ان کی ضرورت پیش آئے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے کوشش کریں کہ کسی نابالغ بچے کو اپنے سامنے بٹھا لیں، اور پاک صاف جگہ پر آپ بٹھائیں اور اگربتیاں سلگائیں، کیونکہ بچے کے اوپر جو آپ عمل کرو گے تو فوراً ہی انشاءاللہ آپ کو بھی عمل میں کامیابی مل جائے گی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچے کے اوپر عمل نہ کیا جائے بلکہ خود پر کیا جائے، تو اس کے لیے آپ کو اور محنت کرنی پڑے گی. لیکن سب سے پہلے آپ بچے کے اوپر عمل کریں گے تو پھر آپ سے بھی وہ دوستی کر لیں گے اور آپ کے اوپر بھی حاضری ہو جائے کرے گی. آپ نے کیا کرنا ہے، بچے کے کمر کے پیچھے یعنی پشت کے پیچھے آپ نے ایک چراغ جلانا ہے، اور بچے کے ہاتھ میں ایک شیشہ دے دینا ہے، جس میں کوشش کریں کہ وہ شیشے کے اندر چراغ کو آسانی سے دیکھ سکے. کس طرح چراغ رکھنا ہے، بچے کے اگر آپ جدھر بٹھاتے ہو سب سے پہلے چراغ کے اندر سرسوں کا تیل ڈال کر چراغ کو روشن کریں، چراغ کو بچے کے پیچھے رکھ دیں، اور بچے کے ہاتھ میں جو شیشہ دیں گے اس کے اندر چراغ نظر آئے گا. بچے کو مٹھائی کھلائیں تھوڑی سی میٹھی، اور 11 ہی دفعہ بدجزل عمل کو پڑھ کر، جو آپ نے جو میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں، وہ عمل جس کی آپ نے زکوۃ ادا کرنی ہے وہ آپ نے بچے کے اوپر دم کرنا ہے. علیکا ملیکا انت تعلم، علیکا ملیکا انت تعلم، بچے سلیمان سہنا پتر جوائی دار حاضر شاہ حضور شاہ عزت ماب شاہ. یہ چھوٹے سے عزائمت ہے، یہ آپ نے جس کی زکوۃ ادا کرنی ہے یہ بس اتنی سی ہے، اور اسکرین پر بھی چلا دی گئی ہے، بالکل ایسے ہی ادا کریں جیسے میں نے آپ کو سنائی ہے. ٹھیک ہے، تو بچے کے اوپر جیسے ہی آپ پڑھ کر پھونک ماریں گے تو بچے کے اوپر شہنشاہ جنات کی حاضری ہوگی. بچے کو کہیں کہ چراغ میں دیکھتا رہے، بچے کو کہیں چراغ کو کہو دو ہو جا، تو وہ دو بتیاں چراغ کے اندر اس کو نظر آئیں گی. پھر کہیں تین بتیاں ہو جا، پھر وہ تین بتیاں ہو جائیں گی. پھر کہیں گے چار بتیاں ہو جائیں، چار بتیاں ہو جائیں گی. جب بھی عامل دو تین چار بتیاں کہے تو بچہ بھی ساتھ میں یہی الفاظ دہرائے. یہ ایسے الفاظ ہیں جس سے جو ہے بادشاہ جنات کا وہ حاضر ہوگا، اور جو بھی آپ ان سے پوچھیں گے وہ پھر آپ بات کو، میں آپ کو سمجھاتی ہوں کیسے کرنا ہے. پھر بچے کو کہیں کہ میدان نظر آ رہا ہے، تو بچہ جب کہے کہ ہاں میدان نظر آ رہا ہے، تو میدان کو صاف کروائیں. بچے کو کہیں کہ میدان کو صاف کروائے، اور جب بچہ کسی وہاں پر ایک جھاڑو دینے والا کھڑا ہوگا اس کو کہے گا کہ میدان صاف کرے، تو پھر بولے حضرت سلیمان پیغمبر علیہ السلام کا تخت لایا جائے، اور پھر کہیں دو سپاہی آئیں گے جو تخت تاج اٹھا کر لائیں گے. جب تمام کاروائی مکمل ہو جائے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے بچے کے بس سے مقلین جو ہے حاضر ہوں گے تو ان کو سلام پیش کرنا ہے. جیسے ہی مقلین حاضر ہوتے ہیں تو جو بھی آپ بچے کے وقت سے سوال پوچھیں گے وہ آپ کو مکمل تسلی بخش جواب دیں گے. اگر کسی نے چوری کی ہو، اگر کسی کی چیز گم ہوئی ہو، تلاش گم شدہ خزانہ ہو، یا کوئی ایسی چیز ہو جس کی آپ کو بہت ضرورت ہو لیکن وہ مل نہ رہی ہو، یہاں تک کہ بہت سے ان سے کام لیے جا سکتے ہیں، وہ آپ کی سوچ و منظر ہے، لیکن شریف کے خلاف کوئی کام نہ کریں، مدد لیں لیکن شریف کے خلاف نہ لیں. حتیٰ کہ آپ جو بھی سوال بچے کو بولیں گے اس کا جواب شیشے میں جنات کے مقلین 100% درست دیں گے. یہ مسلمان جنات ہیں، ان سے بچے کو بھی کوئی ڈر نہیں. اور ہاں ان سے یہ ضرور کہیے گا کہ آپ
ہم پر کیسے حاضر ہوں گے، ہمیں وہ طریقہ بتا دے. جیسے ہی وہ طریقہ آپ کو بتائے، اس طریقے کو اپنائیے گا تو انشاءاللہ وہ ضرور آپ کے پر حاضر ہوں گے، آپ کی مدد کریں گے اور مکمل آپ کا ساتھ دیں گے. اور اس کے بعد جو بھی عمل ہے اس میں پرہیز جمالی کرنا ہے، جمالی نہیں کرنا. زکوۃ ادا کر رہے ہیں تو پرہیز جمالی، اور جو شرائط ہیں وہ غور سے آپ سنیں گے، شرائط پر پابندی سے عمل کریں گے. نمبر 3، جو اجازت کا طریقہ بتایا گیا ہے وہی اختیار کریں، جو مرضی اس میں سے چوز کریں وہ طریقہ اختیار کرنا لازم ہے. نمبر 3 سے 4، آپ اگر میری ویڈیو کو سن رہے ہیں تو آپ لوگوں کے اوپر فرض ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، سرخ کلر کے بٹن کو دبا کر بیل آئیکن کو آن کر لیں. اجازت دیں، اللہ حافظ.